अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला अहलि बैतिहि अत्तय्यबीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। हम तो सताइश खुदावंद बुजुर्ग व बरतर के लिए सज़ावार है कि जिसकी मिदहा तक बोलने वाले की रसाई नामुमकिन है। वो रब्बे कायनात के जो रहमान है, रहीम है, करीम है, लम यलिद है वलम यूलद है। वो खालिक कायनात के जिसने इंसानियत की हिदायत के लिए एक के बाद एक रोशन चिरागों को भेजा है। सबसे पहले खालिक कायनात ने अम्बिया को भेजा, औलिया को भेजा, औसिया को भेजा और सबसे बढ़कर आसमान ने इमामत और विलायत के 14 सितारों को मबूस फरमाया है कि जिनमें से आज भी एक रोशन सितारा ऐसा है कि जो पर्दे गैबत में रहते हुए हमारी इस तरह से हमें हिदायत फरमा रहा है जिस तरह से सूरज बादलों की ओट में रहते हुए तमाम तर इंसानियत को फ़ायदा पहुंचाता है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज का हमारा मौजू है विलादत बसादत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम आसमानी इमामत व विलायत के चौथे चश्म चिराग है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम जो कि फ़र्जंद हुसैन अलैहिस्सलाम हैं और शिआर हुसैनी को ज़िंदा करने वाले हैं। इमाम का जो लक़ब है वो सैयदुस्साजिदीन है। और सैयदुस्साजिदीन क्यों कहा जाता है, इमाम के लक़ब की वजह तस्मिया क्या है, इस पे रोशनी डालने के लिए हम यहाँ पर मौजूद हैं। और इसके साथ साथ हम इमाम की हालात ज़िंदगी के बारे में जानेंगे कि इमाम के जो अलक़ाबात हैं, सैयदुस्साजिदीन है, ज़ैनुल आबिदीन है और इसके अलावा और भी जो अलक़ाबात हैं इनकी वजह तस्मिया क्या है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम जो कि करबला के मैदान में मौजूद थे, लेकिन करबला के बाद में भी करबला में तमाम जो शोहदा थे उनको शहीद किया गया, लेकिन इमाम ज़ैनुल आबिदीन को जो थे वो ज़िंदा रहे। और बाद में जो मकसद हुसैनी को लेकर वो चले हैं तो यज़ीद ने इमाम ज़ैनुल आबिदीन को ज़िंदा रहने दिया। ये सवाल जहन में आता है कि उसने इमाम को शहीद क्यों ना किया, इमाम को ज़िंदा क्यों रहने दिया। इसके अलावा हम डिस्कस करेंगे कि इमाम को बीमार करबला क्यों कहा जाता है। इसके साथ साथ इमाम की इबादात में से जो इबादात हैं इमाम की, उसमें कौन सा ऐसी ख़ासियत थी, ऐसी इमाम की इबादत थी कि उन्हें सैयदुस्साजिदीन के लक़ब से नवाजा गया। और इमाम की इबादात में से कौन सी इबादात हैं, इस पे भी रोशनी डाली जाएगी। इसके साथ साथ इमाम ने किस तरह से शिआर हुसैनी को ज़िंदा किया है। और जबकि यज़ीद तो समझ रहा था कि उसने सब कुछ ख़त्म कर दिया, लेकिन इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने शिआर हुसैनी को ज़िंदा किया है, किस तरह से किया। इन तमाम सवालात पर रोशनी डालने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ख़ानुम अनीला काज़मी साहिबा। मैं इस पॉडकास्ट में उन्हें खुशामदीद कहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम ख़ानुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और आप जज़ाकल्लाह। कैसी हैं? और आपकी जी शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपने प्लेटफॉर्म से ये मौका फराहम किया कि इमामत के चौथे चिराग इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की शख्सियत के हवाले से हम गुफ्तगू कर सकें। जी, बहुत शुक्रिया। जी ख़ानुम, इमाम के अलक़ाबात पे पहले रोशनी डालिए कि अलक़ाबात इमाम ज़ैनुल आबिदीन कितने हैं और इनकी वजह तस्मिया क्या है? जी, बिल्कुल। देखिए, जैसे कि हम सब जानते हैं कि मौला सैयद सज्जाद का जो इस्म गिरामी है वो अली इब्न अल हुसैन है। बिल्कुल। और उनकी जो कुनियत है वो अबुल कासिम भी है, अबू मोहम्मद भी है, अबुल हसन भी है। और अलक़ाबात मौला के मुतअद्दिद हैं, जी, जिनमें इमाम ज़ैनुल आबिदीन जो बहुत मशहूर व मारूफ़ है, ज़ैनुल आबिदीन, सैयदुस साजिदीन, सैयदुस साबिरीन है। और उसके अलावा बीमार करबला, ज़ैनुल अइबा, सैयद सज्जाद, ये सब मौला के अलक़ाबात हैं, जी, जिनमें से कुछ बहुत मशहूर और मारूफ़ हैं। और उनमें से एक लक़ब मौला का जो ज़ैनुल आबिदीन है, जो सबसे ज़्यादा ज़बान-ए-ज़द आम है और हम जानते ही पहचानते ही मौला को ज़्यादातर लोग इसी लक़ब से हैं कि जी, ज़ैनुल आबिदीन। तो ज़ैनुल आबिदीन बेसिकली जो इतना ज़्यादा मशहूर हुआ मौला का ये लक़ब, तो इसके पीछे एक मशहूर और मारूफ़ वाक़या मौजूद है, जो न सिर्फ़ हमारी किताबों में मौजूद है बल्कि उलमाए इस्लाम ने भी इस वाक़े को अपनी किताबों में दर्ज किया है। और उनमें से एक तो मशहूर और मारूफ़ सूफ़ी बुज़ुर्ग जो आलिम हैं, वो हनफ़ी आलिम हैं।
علامہ جامی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے اپنی کتاب شواہد النبوہ میں بھی اس واقعے کو درج کیا ہے، کتاب نور الابصار میں بھی یہ واقعہ موجود ہے۔ اور ہم جب سوشل میڈیا پہ بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں کوشش بھی یہی کرنی چاہیے کہ ہم اگر کوئی واقعہ بیان کریں تو وہ واقعہ بیان کریں کہ جس کی اوتھینٹسٹی پر کوئی سوال نہ اٹھ سکے۔ اور بالکل کیونکہ بالکل یہ مائع اسلام نے اس واقعے کو درج کیا اور صرف شیعہ مکاتب فکر کی کتابوں میں موجود نہیں ہے، تو اس لیے ہم بلا جھجک اس واقعے کو بیان کر سکتے ہیں۔ جی بسم اللہ۔ واقعہ میں جو انہوں نے درج کیا، جو علامہ جامی رحمۃ اللہ علیہ نے اس واقعے کو اس طرح درج کیا کہ پروردگار عالم کی بارگاہ میں ایک مرتبہ شیطان پروردگار عالم کو چیلنج کر کے کہتا ہے کہ میں روئے زمین پر جسے چاہوں میں بہکا سکتا ہوں، تیرے بندوں میں سے ان کو عبادت سے غافل کر سکتا ہوں، ان کی عبادت میں خلل ڈال سکتا ہوں۔ تو اس وقت پروردگار عالم نے بھی شیطان مردود کو یہ چیلنج کیا، جبکہ خود ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے قیامت تک کے لیے مہلت دی ہے نا شیطان کو، جی کہ جی وہ بالکل۔ اس بندوں کو بہکا سکتا ہے، ہاں، صراط مستقیم سے ہٹا سکتا ہے۔ تو پروردگار عالم نے اس وقت شیطان سے کہا کہ اس وقت روئے زمین پر مدینے کی سرزمین پر میرا ایک بندہ علی ابن الحسین اس وقت عبادت میں مصروف ہے، اور اگر تو ماشاء بہکا سکتا ہے تو جا اور جا کر انہیں بہکا اور ان کی عبادت میں خلل ڈال کر دکھا۔ ہوں تو اس وقت شیطان مدینے میں مولا سید سجاد کے حجرے میں، جہاں مولا نماز شب میں مشغول تھے، وہاں سبحان پہنچتا اللہ۔ ہے اور وہاں پہنچ کر وہ مولا کی عبادت میں خلل ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن مولا اسی خضوع و خشوع کے ساتھ اپنی عبادت میں مصروف رہتے ہیں۔ تب وہ سانپ کی شکل ماشاء اختیار کرتا ہے اور سانپ کی اللہ۔ شکل اختیار کر کے مولا کے سامنے آتا ہے۔ اب یہ انسانی فطرت ہے کہ اگر ہم کتنے خضوع و خشوع کے ساتھ بھی نماز پڑھ رہے ہوں، اللہ کی عبادت کر رہے ہوں، لیکن اگر ہمارے سامنے سانپ آ جائے، اژدہا آ جائے، تو فطری بات ہے کہ انسان ڈر جاتا ہے نا۔ بالکل۔ لیکن مولا اسی خضوع و خشوع کے ساتھ عبادت کرتے رہے اور مولا کی سبحان اللہ۔ عبادت میں کوئی خلل واقع نہیں ہوا۔ تب وہ شیطان مولا کے جو پائے مبارک پہ اپنا منہ مارتا ہے، مولا پھر بھی اچھا۔ اسی طرح عبادت میں مصروف رہتے ہیں۔ پھر وہ ہوں مولا کے پائے مبارک کے انگوٹھے پر کاٹتا ہے کہ سبحان اب تو اللہ۔ مولا کی عبادت میں خلل واقع ہوگا، لیکن تاریخ میں، روایات میں یہ الفاظ درج ہیں کہ مولا اسی طرح، اور مولا اس وقت نماز شب میں مصروف تھے، مولا اسی سبحان اللہ۔ طرح عبادت کرتے، مولا کی عبادت میں کوئی خلل واقع نہیں ہوا، ماشاء اور مولا نے اپنی نماز کو تمام کیا پورے خضوع و خشوع کے ساتھ۔ اس کے بعد نماز ختم کرنے کے بعد مولا نے اسے شیطان کو اپنے سے دور کیا۔ تو سبحان اللہ۔ جس وقت مولا نے یہ عمل انجام دیا، اس وقت ہاتف غیبی کی صدا آئی، ہوں انتا زین العابدین۔ سبحان اور اللہ۔ یہ صدا ماشاء اللہ۔ ایک مرتبہ نہیں، یہ 3 مرتبہ یہ ندا سنائی دی، جو روایات میں اور کتابوں میں درج ہے، اور ماشاء تمام جو مکاتب فکر ہیں ان کی کتابوں میں یہ واقعہ اسی طرح درج ہے کہ 3 مرتبہ ہاتف اللہ۔ غیبی کی ندا سنائی دی، انتا زین العابدین، کہ عابدین تم سبحان اللہ۔ عبادت کرنے والوں کی زینت ہو۔ زینت ہو۔ تو اس ماشاء اللہ۔ واقعے کی وجہ سے مولا کا یہ لقب بہت مشہور و معروف ہو گیا، کہ زیادہ تر لوگ مولا کو اسی لقب سے پہچانتے ہیں، بالکل۔ زین العابدین کے لقب سے۔ بہت خوب اس کے ماشاء علاوہ اللہ۔ بھی جی۔ مولا کے جو القابات ہیں، یہ تو کثرت عبادت اور کثرت سجود کی وجہ سے ہوں سید الساجدین بھی مولا کا لقب ہم جانتے ہیں کہ بہت مشہور و معروف ہے۔ مشہور۔ تو سید الساجدین جو مولا کا لقب ہے، اس کا عمومی طور پر جب ترجمہ کیا جاتا ہے تو جیسے زین العابدین عبادت کرنے والوں کی زینت، اسی طرح سید الساجدین سجدہ کرنے والوں کے سردار۔ سردار۔ ماشاء اللہ۔ سبحان ٹھیک ہے، اللہ۔ جی۔ ترجمہ عمومی طور پہ یہ ہوتا ہے کہ سید الساجدین سجدہ کرنے والوں کا سردار، لیکن جو معمولی سی بھی عربی سے واقف ہے نا، انہیں پتہ ہے کہ جب کسی خاص اسم کا ذکر ہوتا ہے، خاص صفت کا، تو اس سے پہلے الف لام کا جی جی اضافہ کر جی دیا بالکل جاتا بالکل بالکل صحیح بات ہے، ایسے ہی ہے خاص ہے۔ جی بنانے کے لیے نا۔ تو جی کیونکہ ترجمہ یہ ہوتا ہے سجدہ کرنے والوں کے سردار یا عبادت کرنے والوں کی زینت، تو یہاں اس لیے میں بچوں کے لیے یہ واضح کرتی چلوں، ظاہر ہے ہم لوگ زیادہ تر لوگ یہ جانتے ہیں کہ الف لام لگانے سے کیونکہ خاص بن جاتا ہے جی جی وہ بالکل۔ اس، تو سید الساجدین یعنی الساجدین ہے نا، تو ہوں پروردگار عالم کیا کہہ رہا ہے کہ میرے خاص سجدہ کرنے والوں کا سردار، ہوں میری خاص عبادت کرنے والوں کی زینت، صرف عبادت کرنے والوں کی زینت نہیں ہے مولا،
बिल्कुल। खास इबादत ये خاص सी बात है। परवरदिगार आलम में जो खास बंदे हैं उसके, जो इबादत करने वाले हैं और जो खासुल खास सजदा करने वाले हैं, उनके सरदार का जिक्र हो रहा है, बिल्कुल, बिल्कुल। सैयदुस साजिदीन मौला को। इसलिए ये मौला का लक़ब मशहूर है। हुँ। और खुद इमाम मोहम्मद अरबिक बाक़र ग्रामर के रूह से अगर ख़ानूम देखा जाए तो ये सिफ़त और मौसूफ़ भी बनता है। सैयदुस साजिदीन बिल्कुल, सिफ़त और मौसूफ़ बनता है। तो बिल्कुल बहुत ही अच्छी बात है कि ख़ास जौन से वो मारफ़ा हो गया, तो खुदावंद मुताल ने सैयदुस साजिदीन के ज़रिए इमाम को यानी ख़ास सजदा करने वालों के सरदार करार दिया। सुबहान अल्लाह। इमाम को बीमार करबला कहा जाता है। जिस तरह से इमाम को सैयदुस साजिदीन ज़ैनुल आबिदीन कहा जाता है, इसी तरह से इमाम को बीमार करबला भी कहा जाता है। तो इसकी तो क्या वजह मैं है? इसके साथ-साथ ये कि की जी, जी। वज़ाहत कर दूँ थोड़ी-सी मैं जी, बिल्कुल। मुख्तसर सी, तो इस लक़ब पे भी आती हूँ बीमार करबला के हवाले से। जी, जी, सैयदुस बिल्कुल। साजिदीन के हवाले से थोड़ा-सा ये अर्ज़ करती चलूँ कि खुद इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम मौला के फ़र्ज़ंद ये बयान करते हैं कि मौला एक दिन में, मतलब 24 घंटे जो दिन में होते हैं, दिन और रात में, उसमें जी। मौला 1000 रकत नमाज़ अदा किया करते थे। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। तारकत कहना बड़ा आसान है, लेकिन बिल्कुल। ये कितना दुश्वार है, इसको हम इस तरह हुँ। समझ सकते हैं कि अब शब कदर करीब है ना, रमज़ान आने वाले, जी, तो जी। शब कदर में तो हमें सिर्फ़ 100 रकत नमाज़ पढ़ने का हुक्म है, वो भी हुँ। मुस्तहब है, वो मुस्तहब। भी हमें कितनी दुश्वार लगती है, और ना बिल्कुल कि ऐसे ही। हज़ार नमाज़। हाँ, तो इससे बस मैं ये कहना चाहती हूँ कि देखिए, हमें 100 रकत भी क्यों दुश्वार लगती है और हुँ। मौला के लिए 1000 रकत भी पढ़ना क्यों आसान था, उसकी वजह सिर्फ़ ये कि हमारा अल्लाह के साथ जो इश्क है ना, वो नाक़िस है, और नाक़िस है, मौला की बिल्कुल। इश्क की मंज़िल जो थी ना, वो बहुत कमाल की मंज़िल थी। हुँ। तो जब कमाल की मंज़िल पर होता है तो 1000 रकत भी बहुत आसान लगता है, और बिल्कुल। जब इश्क नाक़िस होता है, और मैं एक जुमला अपने मिंबर से बहुत बार-बार दोहराती हूँ मौला के मिंबर से, कि हमें इश्क जो है किसी भी हस्ती का, वो अमल की मंज़िल पर ले आता है, लेकिन बेशक, अमल हमें मंज़िल तक नहीं ले जा सकता। बेशक, बेशक ऐसा ही है। जब हमें सुभान अल्लाह। से इश्क होगा तो हमें उसके हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा उसकी हुँ। तालीमात पर अमल करना, और जब हमें इश्क नहीं होता तो हम भले कितनी नमाज़ें पढ़ने वाले हों, रोज़े रखने हुँ। वाले हों, लेकिन अगर दिल में अहले बैत का इश्क नहीं है, तो वो कभी भी ख़त्म हो सकता है वो अमल। लेकिन जब बेशक, इश्क होता है, तो फिर अमल की मंज़िल की तरफ हम बतदरीज बढ़ते चले जाते हैं। बेशक, बेशक। अब सुभान बात अल्लाह। ये सवाल कि बीमारी करबला जी। मौला का लक़ब क्यों है? देखिए, बीमार करबला मौला का लक़ब इसलिए भी बहुत आम हो गया कि मिंबरों से मौला की शुजाअत का तज़किरा बहुत कम होता है। मौला की फ़ज़ाइल कम पढ़े जाते हैं, हमें हुँ। इतना मौका नहीं मिलता अय्याम अज़ा में। जब मौला की मसाइब पढ़े जाते हैं, तो उसमें ज़्यादातर उसी पर फ़ोकस होता है कि मौला का जो तसव्वुर बीमार करबला की वजह से हमारे ज़हनों में रासिख़ हो गया है, वो हुँ, यही है हुँ। वजह कि हम जब सोचते हैं अपने इस इमाम के मुतालिक, तो हमारे ज़हनों में एक नहीफ़, कमज़ोर, नातवाँ, बीमार एक हुँ। तसव्वुर आता है ना मौला जी, का, बिल्कुल। जबकि हुँ। ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल गलत है। सही मौला है। की जो बीमारी थी, वो फ़क़त 1 से डेढ़ दिन की बीमारी थी, और हुँ। उसकी वजह भी हम जानते हैं कि मसलहत खुदावंदी थी। वो मसलहत सही। खुदावंदी ये थी कि क्योंकि उस वक़्त नूरे इमामत तीसरे इमाम से चौथे इमाम को मुंतक़िल होना था ना, मुंतक़िल होता, बिल्कुल। तो मुंतक़िल होना था, और अल्लाह की हुज्जत को अल्लाह ने ज़मीन पर बाक़ी रखना था, और हुँ। क़यामत तक अल्लाह की हुज्जत ज़मीन पर मौजूद रहेगी, अल्लाह का फ़ैसला बेशक। है। तो उस वक़्त अल्लाह की मसलहत के तहत, हिकमत के तहत मौला पर बीमारी का ग़लबा किया गया, इसलिए कि अगर उस वक़्त मौला बीमार ना होते, तो उन पर शरीयत की रूह से जिहाद वाजिब हो जाता। बेशक ऐसे ही था। तो उस वक़्त बीमारी का ग़लबा इसीलिए किया गया अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की मसलहत के तहत, कि न इमाम पर जिहाद साक़ित हो जाए, क्योंकि बीमार हुँ। पर जिहाद साक़ित हो जाता है ना बिल्कुल शरीयत की ऐसे। रूह से। जी, जी। तो लेकिन उसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि मौला की पूरी ज़िंदगी उसके बाद बीमारी में या कमज़ोरी में या नातवानी में गुज़री। सही। क्योंकि तो उसके बाद हम ये देखते हैं गलत कॉन्सेप्ट कि राइज है कि हम इमाम को बीमार करबला कहते हैं, तो इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे कि ये कॉन्सेप्ट गलत है? देखिए, कॉन्सेप्ट बीमार करबला का कॉन्सेप्ट इस लिहाज से गलत है कि हम सिर्फ़ मौला को हुँ। बीमार ही तसव्वुर कर लें। बीमार करबला एक सही। मौला का लक़ब
کربلا کے حوالے سے مشہور تو ہوں ہوا، لیکن اس کا یہ مطلب لینا ہرگز نہیں چاہیے، یا یہ کانسیپٹ اس لحاظ سے غلط ہو جاتا ہے کہ ہم اپنے تصور میں مولا کو بس ایک بیمار، ناتواں اور کمزور شخصیت کے حوالے سے اس تصور کو ذہنوں میں راسخ کر دیں، یا ہوں اپنی آنے والی نسلوں کے ذہنوں میں راسخ کر دیں، بلکہ ہمیں صحیح، مولا کی شجاعت، مولا کی فضائل اور مولا کی اس مضبوط کردار کے حوالے سے بھی بات کرنی چاہیے، اور بالکل اس کردار کو بھی ہمیں راسخ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ اسی مطلب عاشور کے بعد جب اسیران کربلا کو جب لے جایا گیا ہے، تو مولا اگر مولا کی شجاعت ذہن میں نہ ہو، مولا کی ہمت، تو وہ مصائب برداشت کرنا آسان بات نہیں تھی، کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام اور درباروں میں بالکل، اور زندانوں میں ہوں مولا کی زندگی گزری، اور مولا نے جس طرح ہمت کے ساتھ مقابلہ کیا ہے ان مصائب کا، اور جس طرح یزید کے دربار میں جس طرح مولا کا خطبہ موجود ہے، مولا کی شجاعت، مولا کی ہمت اس سے بڑی واضح نظر آتی ہے۔ پھر اس کے بعد جب مولا مدینہ واپس آ گئے تو واقع حرہ کا ہونا اور اس میں مولا کا ہوں، کردار اور یہ سیاسی مخالفین کا بڑی ہمت کے ساتھ مقابلہ کرنا، وہ سب کچھ بھی بالکل، ہمارے سامنے ہونا چاہیے نا۔ بالکل تو صحیح، صرف فقط بالکل، ہمارے کربلا سے وہ تصور ذہن میں، وہ کانسیپٹ غلط ہے کہ ہم وہ تصور ذہن میں بٹھا لیں کہ ہوں مولا کی واقع کربلا کے بعد بس مولا کے ایک نحیف اور ناتواں اور کمزور اور ہوں بیمار شخص ذہن میں آئے۔ صحیح صحیح، ٹھیک، ماشاء اللہ۔ تو پھر یزید نے جب کربلا میں سب کو شہید کر دیا تو پھر امام کو زندہ کیوں چھوڑا اس نے، جبکہ وہ جانتا تھا کہ یہ ان کے لیے نقصان دہ ہے، بعد میں اس کی حکومت کو خطرہ ہو سکتا ہے، تو اس نے پھر یہ کام کیوں انجام نہیں دیا، امام کو کیوں زندہ چھوڑ دیا؟ جی بالکل، یہ سوال بڑا اہم ہے، اور دیکھیے ایسا ہے کہ مولا کی اس وقت تو بیماری کچھ دیر کے لیے مولا پہ اس کا غلبہ تھا، لیکن اس کے بعد پھر یزید نے مطلب مولا نے اس وقت تو جہاد کے لیے مولا میدان میں نہیں آئے، لیکن یزید نے کیوں اتنا بڑا رسک لیا اور مولا کو زندہ چھوڑ دیا، جبکہ ہوں ہم دیکھتے ہیں کہ شہزادہ علی اصغر جو کہ صرف 6 ماہ جن کی عمر ہے، تو ان سے بھی ان کو بھی، اتنا خطرہ ہے کہ جب امام حسین ہوں وہاں کربلا کے میدان میں لے کر آ گئے، تو جی، انہوں نے ان پر بھی رحم نہیں کھایا، ایک 6 ماہ ہوں کے بچے پر بھی 6 ماہ کے کھایا۔ بچے سے بھی خطرہ تھا، تو پھر وہ امام سے کوئی خطرہ محسوس نہیں کیا اس نے؟ ہاں، سے کیوں خطرہ، جی ہوں اسی طرف آ رہی ہوں۔ اس سوال کے ساتھ نا ایک سوال اور ذہن میں اٹھتا ہے، اگر ہم اس سوال پر آتے ہیں نا، تو جی، ایک سوال اور ذہن میں بیدار ہوتا ہے کہ یزید ہوں کا مقصد کیا تھا، جو کربلا جی، کا واقعہ پیش آیا تو اس کا مقصد کیا تھا، ہوں کہ مقصد تو فقط بیعت طلب کرنا تھا نا۔ تو بالکل، امام ایک یہ سوال بھی ذہن میں آئے گا کہ امام کو چھوڑ کیوں دیا، امام بالکل، کو قتل کیوں نہیں کیا، کیا ہوں اس کا ارادہ نہیں تھا، یا کیا ہوں وجہ تھی؟ اور دوسرا صحیح، یہ کہ جب بیعت طلب کرنا مقصد تھا امام حسین ہوں علیہ السلام سے، تو جب امام کی شہادت ہو گئی تو امام سید سجاد سے، امام زین العابدین علیہ السلام سے بیعت کا مطالبہ بھی نہیں کیا۔ بالکل یہی بات ہے، تو یہی تھا ہوں نا کہ بیعت طلب کرنا، بالکل، تو نہ تو یزید نے ان سے بیعت کا مطالبہ کیا، اور نہ ہی ہوں ان کو قتل کیا، شہید کیا۔ جی، تو دیکھیے بیعت کا مطالبہ تو یزید نے اس لیے نہیں کیا کہ اس نے مولا امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد دیکھ لیا تھا کہ بیعت طلب کرنا تو کسی صورت سے بھی ممکن نہیں ہے، نہیں، طلب تو کر سکتا ہوں لیکن بیعت لے نہیں سکتا، اس ہوں لیے کہ یہ وہ ہستیاں ہیں، ظاہر ہے فرزند امام حسین علیہ السلام ہے، تو جب وہ امام حسین علیہ السلام کی شخصیت کو دیکھ چکا تھا، وقت کے امام کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا، پہچان نہیں رہا تھا، لیکن دیکھ رہا، کیونکہ ظاہر ہے معرفت نہیں تھی، تو ہوں لہٰذا یہ تو سمجھتا تھا کہ یہ وہ ہستیاں ہیں کہ جو بیعت نہیں کریں گی، اور مطلب اپنا سر کٹا دیں گی، لیکن ہمارے سامنے سر کبھی جھکائیں گے نہیں، جھکائیں گے کسی نہیں، بالکل، فاسد کے آگے یا کسی باطل کے آگے یہ ہستیاں سر جھکا نہیں سکتی، تو اس لیے بالکل، اسے پتا تھا کہ اگر یہاں بھی بیعت طلب کی گئی تو یہی نتیجہ نکلنا ہے۔ ہوں اچھا کیوں نہیں کیا، زندہ کیوں چھوڑ دیا؟ تو اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ کوشش نہیں کی، اچھا، لاکھوں کا مجمع تھا، اور تو نہ مولا عباس موجود تھے، نہ حضرت علی اکبر ہوں جیسے بڑے جوان موجود تھے، نہ امام حسین علیہ السلام موجود تھے، اس کے مقابل تو اب فقط مردوں میں سید سجاد ہی بچے تھے، اور بال- باقی چھوٹے معصوم سہمے ہوئے بچے تھے جو ہوں پیاس سے جانب تھے، یا بیبیاں تھیں، تو اس بیویاں کے تھی، لیے تو بالکل، آسان تھا نا، بہت آسان تھا کہ وہ جی جی، مولا کو قتل کرتا۔
تو لیکن ایسا نہیں ہے کہ اس نے کوشش نہیں کی، اس نے جی کوشش کی. شام غریبہ کے بعد جو حملہ ہوا ہے خیموں پہ تو وہ اصل وجہ تو یہی تھی. لیکن ہوں کیا تھا کہ ہمیں یاد رہنا چاہیے کہ دو ہستیاں ہیں جن کی وجہ سے کربلا زندہ ہے نا. بالکل بے شک بے شک ایک امام سید سجاد علیہ السلام اور ایک شہزادی زینب زینب کبریٰ سلام سلام. اللہ بے شک بے شک یزید نے کوشش کی اور جب حملہ کیا تو اس وقت بی بی زینب سلام اللہ علیہ سامنے آئی اور انہوں نے صحیح اس لاکھوں کے مجمع کا بی بی زینب سلام اللہ علیہ نے اس طرح مقابلہ کیا کہ بی بی نے للکار کے یزید کے فوجیوں سے کہا تھا کہ اگر سید سجاد کی طرف ہاتھ بڑھایا تو میں اسی وقت قیامت برپا کر دوں گی. اب صحیح وہ ماشاء اللہ جی ڈرے کیوں؟ حکومت تھی، مشنری ساری یزید کے ہاتھ میں تھی، ہوں طاقت اس کے پاس تھی، لاکھوں کی افواج اس کے پاس تھی. ایک صحیح عورت کے اس جملے سے ڈرا کیوں؟ سوال یہ پیدا ہوتا سوال ہے. یہ بھی پیدا ہوتا ہے بالکل کیوں ڈرا وہ ٹھیک ہے نا؟ تو ہوں کیوں ڈرا؟ تو تاریخ میں یہ موجود ہے کہ جس وقت مولا کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام فاتح خیبر کے گلے میں رسی باندھ کر مدینے کی گلیوں میں گھسیٹا جا رہا تھا اور مولا کو بیعت کے لیے لے جایا جا رہا تھا، تو آسان بات تو نہیں تھی فاتح خیبر کے گلے میں رسی ڈال دینا. نہ بالکل لیکن مولا ایک مصلحت کے تحت چپ تھے اور خاموش تھے، ورنہ مولا کے لیے کوئی مشکل بات تو نہیں تھی ان کا مقابلہ کرنا. بے لیکن وہ شک سب مصلحت ہم جانتے ہیں، اتنی تفصیل میں اس وقت نہیں جاؤں گی. لیکن بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ سلام علیہا اللہ اس وقت علیہ مولا کے پیچھے پیچھے ان کے ساتھ گئی تھی جب مولا بالکل کو مدینے کے گھسیٹا جا رہا تھا، ہم سب جانتے ہیں. اس وقت میری بی بی نے قبر رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم پہ کھڑے ہو کر ایک جملہ کہا تھا کہ کس طرح ولایت کا دفاع کر رہی تھی میری شہزادی، کہ انہوں نے کہا کہ علی کو چھوڑ دو ورنہ میں بد دعا کے لیے ہاتھ جی اٹھاتی جی ہوں. جی بالکل ایسا میری ہی ہے بیوی نے یہی بد دعا جملے کی تھی، صرف یہ جملہ کہا تھا، جملہ کہا بد تھا دعا کی نہیں تھی. لیکن تاریخ گواہ ہے کہ اس وقت مسجد نبوی کی دیواریں زمین سے اوپر اٹھنا شروع ہو اوپر گئی اٹھ تھی گئی بالکل صحیح صرف بی بی کے اس جملے کے کہنے سے. تو وہ جو اس وقت جو لاکھوں کا مجمع تھا نا، لشکر تھا یزید کا، تو وہ افواج کے سامنے وہ منظر تھا. ان کو یہ یاد تھا کہ یاد مدینے میں تھا ایسی صورتحال ہوئی تھی اور یہ بھی علی کی بیٹی، یہ بھی زہرا کی بے دختر شک ہے. بے اگر شک یہ اتنی شجاعت سے للکار رہی ہے کہ اگر سید سجاد کو ہاتھ لگایا تو میں اسی وقت قیامت برپا کر دوں گی، تو ماشاء یقیناً وہ منظر یاد آ گیا ہوگا لوگوں ہوں کے ذہن میں اگر ہو گیا ہوگا، تو جس کی وجہ سے مولا سید سجاد پر حملہ نہیں کیا گیا، ان کو قتل نہیں کیا گیا. اور صحیح مولا بہت کو خوب اسیر کرنا، مولا کو زنجیروں اور ہتکڑیوں میں توق میں جکڑ دینا، اس بات کا ثبوت ہے کہ یزید ڈرا ہوا تھا. بے شک ایسا ہی یزید ہے بالکل اس وقت کے ایک مطلب ان میں جو فقط ایک مرد سید سجاد کی صورت میں جو باقی رہ گیا تھا، اس ایک فرد سے اتنی بڑی افواج کو کیا مطلب ان کے اندر کیا خوف تھا، کیا ڈر لاحق تھا، کس چیز سے سہمے ہوئے تھے کہ یزید کو کیا خطرہ لاحق تھا کہ مولا سید سجاد کو اتنی زنجیروں اور ہتکڑیوں میں جکڑ دیا تھا. بالکل صحیح امام زین العابدین علیہ السلام کو مطلب کہ اس وجہ سے اس نے شہید نہیں کیا کیونکہ جناب زینب سلام اللہ علیہ کی ہیبت جو کہ لہجہ علی ابن ابی طالب میں تھی جی اس کو ان کی جو ایک للکار اور آواز سن کے وہ خوف زدہ تھا کہ اگر ان کو شہید کیا تو پھر عجب نہیں کہ قیامت برپا ہو جائے. ٹھیک خانم امام زین العابدین علیہ السلام کی جو لقب سید الساجدین ہے ان کی عبادات کو مختصراً بیان کیجئے کہ ان کی عبادات کا کون سی ایسی خاصیت تھی. ویسے مولا علی بن ابی طالب کی عبادات بھی دیکھیں تو وہ بھی ایک رات میں 1000 رکعت نمازیں ادا کرتے ہیں. اسی طرح دوسرے ائمہ معصومین نے بھی بہت عبادات کے ساتھ ان کا لنک ہے، لیکن امام زین العابدین کو ہی سید الساجدین کیوں کہا گیا ہے؟ کیونکہ مولا علی بن ابی طالب کی عبادات کو بھی دیکھیں تو ان کی عبادات بھی افضل ہے، اسی طرح سے تمام ائمہ کی، تو امام زین العابدین کے ساتھ ہی کیوں یہ لقب مخصوص ہے؟ جی دیکھیں بے شک اور صرف یہ نہیں کہ جو نور امامت ہیں ان کے ساتھ یہ ہے کہ 1000 رکعت نمازیں ہمارے پاس، تو یہ بھی موجود ہے کہ جو مولا کے نائبین ہیں وہ ہوں بھی کتنے
बहुत सारे आयतुल्लाह हैं जो, जी, लेकिन मौला इतनी कसरत से सजदे किया करते थे, यानी एक शुक्र का सजदा पूरी एक रात पर मुहित हमें नजर आता है कि माशाअल्लाह। जो शाम गरीबा में जो मौला ने सजदा किया है। सैयदुस साजिदीन इस वजह से मौला के साथ मंसूबे के मौला इतनी कसरत से, हमें और तारीफ में किसी के लिए नहीं मिलता कि जो बिल्कुल। इतनी कसरत से सजदे करता हो कि जिसके हुँ, आज़ाए सजदा पर ऐसे गट्टे पड़ जाते हो कि उन्हें कटवाना पड़ता हो। ऐसा हमें सही, किसी माशाअल्लाह। की भी इबादत में और कसरत सुजूद में ये चीज़ नज़र नहीं आती। हुँ, और एक ख़ासियत और भी है मौला के इस सिफ़त में कि मतलब साजिदीन का लफ़्ज़ जो फ़रिश्तों के लिए मख़सूस है कि इतनी बिल्कुल। कसरत से सजदे करते हैं। हुँ, आबिदीन का लफ़्ज़ अंबिया के लिए भी मख़सूस है कि इतनी कसरत इबादत है। लेकिन फ़क़त ये नूरे चहार्रुम के अंदर ये सिफ़त मौजूद है जो कि सैयदुस साजिदीन भी हैं और ज़ैनुल और ज़ैनुल आबिदीन भी हैं। आबिदीन भी, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का कौन-से ऐसे कारनामे थे जिसकी वजह से उन्होंने शिआर हुसैनी को ज़िंदा किया? जबकि जो यज़ीद था वो समझ रहा था कि उसने करबला में जो ज़ुल्म किया उसके बाद तो सब कुछ ख़त्म हो गया, तो अब इमाम हुसैन का मकसद भी ख़त्म हो गया, लेकिन इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने किस तरह से मकसद हुसैनी को और शिआर हुसैनी को ज़िंदा किया? जी। देखिए बज़ाहिर तो यज़ीद को उस वक़्त शायद ये ज़ोम हो फ़ौरी तौर पर जब असर आशूर तमाम शुहदा की लाशें बेगोरो कफ़न करबला के मैदान में मौजूद थीं और इमाम सैयद सज्जाद पर उस वक़्त बुखार का बहुत शदीद बुखार का ग़लबा था और जी। ख़ैमों में आग लगी हुई थी। इस तरह का मंज़र था कि बज़ाहिर यज़ीद को ये लग रहा हो कि अब अब्बास जरी भी मौजूद नहीं है, अब वो कड़ियल जवान भी मौजूद नहीं है, हुसैन के दोस्त और अहबाब भी नहीं रहे। तो हुँ, उस वक़्त बज़ाहिर शायद यज़ीद ने ऐसा महसूस किया होगा कि सब कुछ ख़त्म हो गया है। जी। लेकिन यज़ीद की मतलब उसको शायद इतना शऊर नहीं था या इतनी फ़हम नहीं थी कि उसको वो ये समझ सकता कि करबला को ज़िंदा रखने वाले 2 हस्तियों को मैं छोड़ आऊँ। हुँ, एक बीबी ज़ैनब सलाम अल्लाह अलैहा और एक मौला सैयद मौला सज्जाद, सैयद जिन्होंने साजिद। करबला को आज तक ज़िंदा रखा हुआ है, जिनकी वजह से आज करबला ज़िंदा है। माशाअल्लाह। इसलिए कि मौला ने शायर हुसैनी को मौला ने इस तरह से ज़िंदा रखा कि मौला जब मदीना वापस आ गए हैं, तो मौला की हमें जहाँ हम मौला की ज़िंदगी का जब मुताला करते हैं, तो वो जो हयात तैयबा है मौला की 35 साल जो मौला का इमामत का दौर है और वो उसके बाद ज़िंदा रहे हैं और मदीना में जो मौला की ज़िंदगी गुज़री है, तो हमें बहुत सारी चीज़ें नज़र आती हैं मौला की ज़िंदगी में। वाक़या हुर्रा में मौला का किरदार हमें नज़र आता है, जो मौला के मुख़ालफ़िन सियासी मुख़ालफ़िन थे, जो ज़ालिम हुक्मरान थे, उनका मुक़ाबला शुजाअत के साथ मौला किस तरह करते नज़र आते हैं कि क़ैदोबंद की सोबतें तो बेशक मौला ने सबसे ज़्यादा बर्दाश्त की हैं, लेकिन उसके बावजूद हम देखते हैं मौला ने 2 अनोखे तरीक़े इख्तियार किए, शायर हुँ, हुसैनी को ज़िंदा रखने के लिए कि एक तो ये कि मौला से बड़ा उस वक़्त कोई इबादत गुज़ार नहीं नज़र आता था और मौला से बड़ा अज़ादार नहीं नज़र आता। मौला ने सही। बुनियाद डाली है मजलिसों की। कोई हुँ, दिन ऐसा नहीं होता था कि जब मौला के घर में हुसैन की मजलिस बर्पा ना होती हो और माशाअल्लाह। ज़िक्र करबला ना होता हो, ज़िक्र हुसैन ना होता हो, बल्कि हमारे सामने वो वाक़या मशहूर मौजूद है, हम मजालिस में सुनते हैं मिंबरों से कि वो जो ज़ुहरी था, जो मौला का बड़ा चाहने वाला था, जब वो मौला को बुलाने आता था अपने घर दावत देने आता था, तो मौला मना कर देते थे और जब किसी खुशी के मौके पर कोई बुलाने हुँ, आता था, तो मौला हमेशा मना कर दिया करते थे। तो जब उसके बेटे की शादी थी और उसने मौला से आके मौला को दावत दी और मौला से कहा कि आप अगर तशरीफ़ लाएँगे, तो मेरे लिए बड़ी इज़्ज़त अफ़ज़ाई की बात होगी। तो मौला ने कहा कि अब हम करबला के बाद से हम खुशियों की तक़रीब में शिरकत नहीं करते। नहीं करते, हाँ, ऐसा ही। अगर कोई अपने घर पे फ़र्शे अज़ा बिछाता है, तो हम हुँ, बगैर बुलाए आते हैं। तो वहीं जी, से ये मतलब ये सबने ये शुरू किया कि जो आज हमारे घरों में ये होता है कि शादी होती है तो पहले हम फ़र्श अज़ा बिछाते हैं क्योंकि हमारा ये ईमान है, हुँ, ये अक़ीदा है, ये यकीन है कि जब फ़र्श अज़ा बिछती है तो उस पर मासूमीन ज़रूर तशरीफ़ मौजूद लाते, होते हैं। तो ये बेशक। मौला ने भी ये वहाँ से शुरू किया कि मौला उसके घर जब उसने फ़र्श अज़ा बिछाई
تو وہ بلانے کے لیے نہیں آیا مولا کو، مولا خود چلے گئے۔ تو بے شک۔ مولا نے جو یہ بنیاد ڈالی مجالس کی اور ذکر حسین کو کرنے کے لیے، تو ایک تو یہ وجہ ہے کہ مولا نے اس کا اہتمام کیا، دوسرا مولا نے دعاؤں کے ذریعے، مناجات کے ذریعے جی۔ شاعر حسینی کو، اور جو مولا جو اہل بیت کی تعلیمات کو عام کرنا چاہتے تھے، وہ مولا نے ہوں۔ اپنی دعاؤں اور مناجات کے ذریعے اس کو عام کیا، پھیلایا، ماشاء کیونکہ دعاؤں پہ اب تو پابندی نہیں لگ سکتی تھی اللہ۔ سیاسی افراد کی طرف سے، حکومت کی طرف سے، تو مولا نے ایک یہ طریقہ اختیار کیا۔ ہم مولا کی زندگی میں ایک اور چیز دیکھتے ہیں کہ جس کی وجہ سے شاعر حسینی کو مولا نے زندہ رکھا اور اس کو عام کیا، اور ایک شہر سے دوسرے شہر وہ چیزیں منتقل ہوئیں۔ تو مولا کے دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ مولا کے پاس کثرت سے غلام اور کنیزیں ہوتی تھی نا، 100 سے جی۔ زیادہ غلام مولا کے پاس موجود تھے اور 80 سے زیادہ کنیزیں مولا کے پاس موجود تھی۔ تو مولا جی۔ ان کو خریدتے تھے، غلاموں کو اور کنیزوں کو، اور ہوں۔ جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ مولا اپنے چھوٹے سے چھوٹے اور بڑے سے بڑے کام خود انجام دیا کرتے تھے، اپنا بستر لگانا، اپنے کپڑے دھونا، مطلب جو بھی روزمرہ کے کام ہوتے تھے وہ مولا اپنے ہاتھ سے انجام دیا کرتے تھے۔ تو پھر اتنی کنیزیں رکھی کیوں تھی، اتنے جی۔ غلام رکھے کیوں؟ تو جب ہوں۔ تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مولا وہ جو غلام خریدتے تھے، جو کنیزوں کو خریدتے تھے، در حقیقت مولا ان کو تیار کرتے تھے، انہیں مبلغ اسلام بنا رہے ہوتے تھے، ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ وہ احادیث کا حافظ بنایا کرتے تھے، ان کے ہوں۔ سامنے کربلا کو بیان کیا کرتے تھے، اور پھر صحیح۔ اس کے بعد جب وہ اس قابل ہو جاتے تھے کہ اب وہ حسینی مشن کو آگے بڑھائیں، ہوں۔ اور مطلب جو اس زمانے میں ہمیں پتہ ہے کہ جب پہلے خلیفہ کا دور تھا اور بعد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کتنی کثرت سے احادیث کو جلا دیا گیا تھا، اور بالکل۔ ایک تحریک چلی تھی کہ حسبنا کتاب اللہ، کہ ہمارے ہوں۔ لیے اللہ کی کتاب کتاب کافی ہی ہے۔ کافی۔ تو مولا نے یہ اہتمام کیا کہ مولا نے ان غلاموں اور ان کنیزوں کو تیار کیا، انہیں حفظ کرائیں بے شمار احادیث، اور ہوں۔ قول جو بھی امام کے قول اقوال ہوتے تھے، اور جو واقع کربلا میں جو جو چیزیں پیش آئی تھیں، جو مصائب تھے، جو چیلنجز درپیش تھے، وہ سب کچھ مولا ان کے سامنے بیان کرتے تھے، اور پھر انہیں آزاد کر دیا کرتے تھے۔ تو پھر وہی غلام اور کنیز جہاں سے بھی، جس بھی ملک سے ان کا تعلق ہوتا تھا، وہ وہاں اپنے ملکوں میں جاتے تھے اور مزید غیر ممالک میں جاتے تھے، اور پھر وہ وہاں جا کر مولا کی طرف سے تبلیغ کیا کرتے تھے، سبحان کیونکہ اللہ۔ جو حاکم وقت تھا وہ تو بس مولا پہ اس کا فوکس تھا نا، وہ مولا کے لیے مشکلات کھڑی کرتا تھا یا مولا کو قید و بند کی صحبتوں میں ڈالتا تھا، باقی وہ تو غلام اور کنیزیں جو ہوتے تھے وہ تو جب وہاں سے چلے بھی جاتے تھے مولا کے پاس سے، تب بھی ان کے لیے تو آزادی تھی، اور وہ بڑے بالکل۔ ہی خوش اسلوبی کے ساتھ مولا کے اس مشن کو زندہ رکھتے تھے۔ ماشاء اللہ، بہت خوب خانم، جزاک اللہ۔ جی ناظرین، جتنی انفارمیٹیو ٹاک ہماری آج کی تھی، بہت ہی اچھے انداز میں خانم نے بیان کی۔ خدا ان کی توفیقات خیر میں اضافہ کرے کہ امام زین العابدین نے مقصد حسینی کو کتنے خوبصورت انداز میں شعار حسینی کو زندہ کیا، زداری سید الشہداء کے ذریعے، اپنی عبادات کے ذریعے، اپنے صحیفہ سجادیہ کے ذریعے، دعا و مناجات کے ذریعے، اور اس کے ساتھ ساتھ غلاموں اور کنیزوں کو خرید کر انہیں یہ حسینی تعلیمات دے کر انہوں نے مقصد حسینی و شعار حسینی کو زندہ کیا ہے، اور کس قدر خوبصورت انداز میں انہوں نے یہ تبلیغ اور جو ان سے ہے عزاداری کا سلسلہ دنیا میں رائج کیا، جو اب تک جاری و ساری ہے، اور انشاءاللہ تعالی اسی طرح سے ہی جاری و ساری رہے گا۔ تو میری آخر میں یہ خداوند متعال سے دعا ہے کہ پروردگار عالم اسی طرح سے ہی اس مقصد حسینی کو سلامت رکھے اور خانم کی توفیقات خیر میں اضافہ کرے، اور اسی طرح وہ دین اسلام کی تبلیغ اور نشر و اشاعت کی انہیں خدا اسی طرح سے توفیق دے۔ بہت شکریہ خانم، جزاک اللہ، خدا حافظ۔